नमाज असर के बाद एक छोटी सी सूरत पढ़ लो, रात तक इंशाअल्लाहुल अजीज गैब से आपके पास करोड़ों रुपए आ जाएंगे। स्टैम्प पेपर पर लिख कर देता हूँ, ये जो अमल है, ये जो वजीफा है, ये आपको इसी तरीके से करके देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, असर के बाद ये छोटा सा वजीफा पढ़ लेना, खुदा की कसम सारी जिंदगी आप लोग दौलत में खेलते रहोगे। पैसों के लिए अगर आप लोग परेशान हो और इस वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देखने के लिए आ चुके हो, पूरी दुनिया में इस वक्त जहां कहीं आप लोग जिस शहर, जिस गांव में, जिस बस्ती में भी, जिस मुल्क में भी मेरे भाई और मेरी बहनें दुख, दर्द और तकलीफ में और पैसों की तंगदस्ती की वजह से शदीद परेशान हो, आपकी जिंदगी शदीद माली परेशानी में गुजर रही है, तो असर की नमाज के बाद आप बहनों, भाइयों और दोस्तों, बुजुर्गों, सब लोग इस वजीफे को लाजमी पढ़ लें। छोटे से छोटा वजीफा है, लेकिन आप लोगों को समझ के करना है। असर के बाद का ये गैबी दौलत और ताकतवर वजीफा है। असर की नमाज के बाद ये अमल आपको करना है। इंशाअल्लाह ये वो मुजर्रब तरीन अमल है, ये वो वजीफा है। इस वजीफे को मेरे भाई, मेरी बहनों, जो करता है माला माल हो जाता है। जिस तरतीब से आपको ये अमल बताऊंगा, जो भाई बहन करता है या फिर करना चाहता है, तो यकीन करें कुदरती तौर पर वो माला माल हो जाता है। छोटा सा वजीफा है, बड़ा मुख्तसर और बड़ा आसान सा वजीफा है। लेकिन मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जब आप लोग इस वजीफे के फायदे अपनी आंखों से देखोगे, गैबी दौलत के नज़ारे देखोगे, तो आपका दिमाग हैरान रह जाएगा। ये अचानक क्या हो गया? अचानक हमारी जिंदगियों में ये दौलत का तूफान कहां से खड़ा हो गया? मेरे भाइयों और मेरी बहनों, असर की नमाज के बाद कोई भी दिन हो, जिंदगी में इस अमल को लाजमी कर लेना। जैसे ही वीडियो देखें, उसके बाद जब भी आप लोग असर की नमाज अदा कर लो, आप नमाज के फौरन बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे ये छोटा सा वजीफा पढ़ लेना, ये छोटा सा अमल कर लेना। आपकी नस्लें भी इंशाअल्लाह आपको दुआएं देंगी। आपने ये वजीफा पढ़ा था मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये दौलत के समंदर का ऐसा वजीफा है, दौलत की बारिश का ऐसा वजीफा है कि इस वजीफे को पढ़ने वाला, आज तक ये अमल करने वाला दौलत में खेल रहा है। कुछ भाइयों बहनें पिछले साल ये वजीफा पढ़ा था, कुछ लोगों ने इससे पिछले साल ये वजीफा पढ़ा। तो ऐसे कई लोग मेरे पास मौजूद हैं जिन्होंने इस अमल को, इस वजीफे को किया और रातों रात उनकी जिंदगियों में बदलाव आ गया। रातों रात मोजज़ाती तौर पर उनको दौलत मिल गई। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, असर की नमाज के बाद फौरन ये वजीफा पढ़ के देख लेना, इंशाअल्लाह रात तक बड़ी से बड़ी हाजत पूरी हो जाएगी। चाहे वो 1 करोड़ रुपए की हाजत क्यों ना हो, 10 करोड़ की हाजत क्यों ना हो, अल्लाह पाक फौरी पूरी कर देगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक पर कामिल यकीन के साथ वजीफा करना है तो अल्लाह ताला गैब से आपकी मदद जरूर फरमाएगा, आपकी हर हाजत को पूरा करेगा। अल्लाह ताला पर भरोसा करने से ऐसे रास्ते से रिज़्क दे जाते हैं कि आप लोगों का गुमान भी ना हो, आप लोगों की अकल भी हैरान हो जाए। लेकिन जो अल्लाह पाक पर भरोसा करेगा, इसके लिए वो काफी है। अल्लाह पाक अपने नाम का पूरा पूरा आपको सिला अता फरमाएगा। अगर तुम अल्लाह पाक पर पूरा पूरा भरोसा करते हो, जैसा कि भरोसा करने का हक है, तो तुम्हें ऐसे रिस्क दिया जाएगा जैसे परिंदों को रिस्क दिया जाता है। वो सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम के वक्त अपने घोंसले में पेट भर के दाना खाकर आते हैं। अल्लाह की जात पर वो कामिल यकीन रखते हुए निकलते हैं और अल्लाह पाक उनको सब कुछ अता करता है। उनको कल्ब इत्मीनान भी अदा होता है। और जब वो लोग सुबह तस्बीह पढ़ते हैं, यानी कि जो परिंदों की तस्बीह है, वो हर कोई ही जानता है कि सुभान अल्लाह, यही तस्बीह है परिंदों की। तो लिहाजा आप कोशिश करा करें कि आप लोग भी सुभान अल्लाह पढ़ा करें कि पाक है वो ज़ात, पाक है वो ज़ात। तो प्यारे दोस्तों, ये भी बड़ा मुजर्रब अमल है। लेकिन आज का अमल, असर की नमाज के बाद करने वाला जो वजीफा है, वो बड़ा ही मुस्तकिल और बहुत ही अलग और मुनफरिद अमल है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, इस अमल के अंदर आपने नोट पर ही अमल को करना है। लेकिन वो नोट कोई सा भी हो सकता है, 10 के नोट में आप लोग कर लें, या फिर आप लोगों के मुल्क की जो सी भी करेंसी है आप उसके मुताबिक कर लें। यानी कि अगर आप लोग पाकिस्तान से हैं तो उसके 10 के नोट में कर लें। लेकिन
اگر آپ لوگ انڈیا میں رہتے ہیں، اگر آپ لوگ بھارت جیسے بڑے شہر کے اندر رہتے ہیں، تو پھر آپ لوگ اس کے مطابق ہی 100 روپے کا نوٹ یا 50 کے نوٹ پہ وظیفہ کر لیں۔ اگر آپ لوگ چاہیں تو 10 کے نوٹ پہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن پیارے دوستو عمل بہت ہی زیادہ الگ طریقے کا ہے، تو لہٰذا جو طریقہ کار میں آپ کو بتاؤں دھیان سے سمجھیے گا، کیونکہ یہ عمل باقی عملوں کے مطابق بہت زیادہ ہی الگ اور منفرد ہے۔ کیونکہ پیارے دوستو اس عمل کے اندر 10 کا نوٹ 50 کا نوٹ بھی استعمال ہو سکتا ہے، لیکن وہ آپ لوگوں نے صدقہ نہیں کرنا، لیکن جو طریقہ میں آپ کو بتاؤں اس طریقے کے ساتھ ہی آپ لوگوں نے اس وظیفے کو کر لینا ہے۔ تو پیارے دوستو آپ لوگوں کو جتنا مرضی بھی بڑا نوٹ لے لے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کم سے کم جو کرنسی کا نوٹ ہے آپ کو وہ تو لازمی لے لینا ہے۔ ایک نوٹ جیب میں رکھ لیں، پہلے نماز اثر جب آپ لوگ پڑھنے لگے اس سے پہلے ایک نوٹ جس پر عمل کرنا ہے وہ اپنی جیب کے اندر رکھ لینا ہے۔ یہ وظیفہ کسی بھی وقت کر لیں، زندگی میں ایک مرتبہ کا عمل ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، ویڈیو چھوڑ کر جاؤ گے تو ساری زندگی پچھتاؤ گے، اور نوٹ بھی آپ کا انشاءاللہ ضائع نہیں ہوگا۔ آپ کو جو میں بتاؤں گا آپ کو وہ عمل کر لینا ہے۔ میں آپ کو آپ کے فائدے کے لیے ہی یہ ویڈیو آپ کے لیے بنا رہا ہوں، لیکن پیارے دوستو اللہ پاک پہ لازمی کامل یقین کے ساتھ ہی آپ لوگ کریں۔ انشاءاللہ آپ کی ساتوں نسلیں بیٹھ کر کھائیں گی، اور آپ کا بینک بیلنس بھی ہرگز کم نہیں ہوگا، اور اللہ پاک آپ کو کاروبار میں بھی غیر سے ترقیاں عطا فرمائے گا، ذاتی مکان میں انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا، اللہ پاک آپ کو سب کچھ عطا کرے گا۔ لیکن پیارے دوستوں آپ لوگوں نے اللہ پاک پر بھروسہ رکھنا ہے، اللہ پاک پر کامل یقین رکھتے ہوئے ہی آپ لوگوں نے اس وظیفے کو کر لینا ہے۔ پیارے دوستوں عمل کیا ہے اس کو ذرا آپ لوگ ایک بار ملاحظہ کر لیں۔ سب سے پہلے آپ لوگ عصر کی نماز با جماعت ادا کریں، کوشش کریے گا کہ عصر کی نماز جو ہے وہ آپ لوگ با جماعت ہی ادا کریں۔ تو پیارے دوستو نمازیں پڑھ لی، نماز پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی ہی پڑھیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جب درود پاک پڑھ لو تو اب 2-3 آپ کو وظائف پڑھنے ہیں چھوٹے چھوٹے سے، اس نوٹ پر آپ کو یہ عمل کر لینا ہے۔ کیسے کرنا ہے یہ پوری توجہ کے ساتھ آپ لوگ دیکھیں۔ اگر آپ لوگوں نے پہلے ویڈیو کو چھوڑ کے دیکھا ہے تو کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، لیکن اگر آپ لوگ پوری ویڈیو دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو عمل کی صحیح طرح سے سمجھ آ جائے گی۔ اب عمل آپ لوگوں نے کس طریقے سے کرنا ہے، لہٰذا عمل کو اچھی طریقے سے سماعت کریں۔ اب ویڈیو کو ہلکا سا بھی اسکپ مت کریے گا، بہت ہی آسان سا عمل ہے۔ جب آپ نے درود پاک پڑھ لیا، یہ وظیفہ آپ کو 11 مرتبہ یا حیو یا قیوم صرف 11 مرتبہ آپ لوگوں کو پڑھ لینا ہے۔ دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ لوگوں کو فوراً 21 مرتبہ سورۃ الکوثر بھی پڑھ لینی ہے۔ 21 مرتبہ سورۃ الکوثر جب آپ لوگ پڑھ لو تو آپ لوگوں کو کرنا کیا ہے یہ اچھی طرح سمجھ لیں۔ اب آپ لوگوں کو اچھی طریقے سے سمجھنا ہے، جو آپ کے ہاتھ میں نوٹ ہے اس نوٹ پر آپ کو 1 مرتبہ یا پھر 3 مرتبہ پھونک مار دینی ہے، یعنی کہ دم کرنا ہے۔ 3 مرتبہ اس نوٹ پر پھونک مار دیں، دم کریں، اور آپ لوگوں کو فوراً 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا۔ اب اس نوٹ کو آپ کو کیا کرنا ہے، اس نوٹ کو فولڈ کر کے، اگر آپ کے پاس کوئی سفید رنگ کا کپڑا ہے یا کوئی بھی کلر کا چھوٹا سا ٹکڑا ہو جس میں یہ فولڈ کیا ہوا چھوٹا سا نوٹ آ جائے، 1 انچ کے برابر جو ہے وہ یہ نوٹ کے سائز بن جائے، اس کپڑے میں، اس پوٹلی میں آپ لوگوں کو اس نوٹ کو ڈال کر اس کی چھوٹی سی ایک پوٹلی بنا لینی ہے اس کپڑے کی جس میں وہ نوٹ آ جائے۔ اب اس کو اپنے پرس میں رکھ لینا ہے، یا آپ لوگوں کو الماری میں رکھ لینا ہے، یا اپنی تجوری میں رکھ لینا ہے، دکان کے گلے میں رکھ لینا ہے، جہاں پر آپ سمجھتے ہیں آپ کے رزق میں پیسوں میں برکت آئے وہاں پر آپ یہ پوٹلی رکھ لیں۔ اچھا ایک بات اور، آپ لوگ 3 4 5 پوٹلیاں یہی پورا عمل کر کے بنا کے مختلف جگہوں پر رکھ سکتے ہیں۔ مطلب ایک پوٹلی پر آپ نے عمل مکمل کر لیا تو اپنی الماری میں رکھ لیں، پھر اپنی جیب میں رکھ لیں۔ دوسرا عمل کریں، اس کو جیب میں رکھ لیں،
پھر دوبارہ اس عمل کو دہرائیں، اس کو تجوری میں رکھ لیں، اپنے گھر کے اندر باندھ کر رکھ لیں۔ جہاں پر آپ لوگ پیسے رکھتے ہیں وہاں پر آپ لوگ مختلف جگہوں پر رکھ سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، وظیفہ مکمل ہونے کے بعد دعا لازمی کریے گا اور مجھے بھی اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ العزیز آپ بھی میری دعاؤں میں ہمیشہ یاد رہتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔